अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। मुज़ाकरात के हवाले से जी सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। तमाम टीवी चैनलों पर बैठ के कभी प्रेस कॉन्फ्रेंसों के अंदर, कभी किसी इवेंट पर हुकूमत वाले ये कहते थे कि देखो ना, ये इमरान खान जो है ना, वो जर्नैलों से बात करना चाहता है, हमसे बात नहीं करता। हम सियासतदान हैं, हम ताकत का सरचश्मा है, आओ हमारे साथ बात करो। आओ ना, इतने जोगी हो तो आओ ना, बात करो ना। फौज की गोद में क्यों बैठती हो? हमारे साथ बैठो। आदत पड़ी हुई है जर्नैलों से बात करने की। 2014 वाला धरना भी जर्नैलों के कहने पे किया था। 2018 में तुम्हारी हुकूमत भी जर्नैलों ने बनाई थी, फैज़याब हुए थे, सहूलतकारी हो रही थी, और अपनी दफा कहते हैं हमें घेर घार के हमसे जो है वो मियां जावेद लतीफ ने कहा कि हमसे वो अदम एतमाद करवा दी। घेर घार के हमें जो है ना वो जबरदस्ती हुकूमत दे दी। हम तो हुकूमत लेना ही नहीं चाहते थे। और फिर इमरान खान कहते हैं क्या वो बात करो, बातचीत से क्या कुछ नहीं हो सकता, हमारे साथ बैठो ना। खान ने कहा कि इनका ये भी यानी शौक पूरा कर लेते हैं, जरा ये शौक भी तो इनका पूरा कर लेना। अब छोड़ दे मुज़ाकरात कामयाब होंगे या नाकाम होंगे, छोड़ दे 26 नवंबर पर बनेगा जुडिशल कमीशन या नहीं बनेगा, 9 मई से कुछ निकलेगा नहीं निकलेगा, मैंडेट वापस होगा, रिहाइयां होंगी, वो सारी चीजें ही बात की है ना, वो तो बाद की चीजें हैं। पहली चीज तो यह थी कि इमरान खान की मुलाकात करवाई जाए मुज़ाकराती टीम के साथ, जो कि कोई मुश्किल काम नहीं है, कोई मुश्किल काम नहीं है। यानी क्या मुज़ाकराती टीम ने उठ के जाना है, 5-7 लोग हैं, अडयाला में खान के साथ मुलाकात कर लेनी है, कोई नई चीज नहीं है। ना ही उन्होंने पहली दफा मुलाकात करनी है कि वो जिंदगी में पहली दफा जाकर अडयाला में मुलाकात करेंगे। इससे पहले भी मुलाकातें हो चुकी हैं, इससे पहले यानी जेल मैनुअल के बरखिलाफ भी मुलाकातें हुई हैं। जब संगजानी का जलसा रुकवाना था तो बैरिस्टर गौहर जो है और आजम सवाती पेशावर से आ गए थे, सुबह सवेरे मुलाकात हो गई थी, रात के 2 बजे मुलाकात हो गई अडयाला जेल में, जब कहते थे मोबाइल लेके जाओ और वहां से 45 सेकंड की वीडियोस बनवाओ इमरान खान से। तो यानी ये कोई नहीं, लेकिन इतना भी नहीं कर सके। हमारी कमिटमेंट है, खुदा के लिए मुलाकात करवा दो। इरफान सदीकी बुजुर्ग कब्र के अंदर टांगे कहते फिर रहे हैं खुदा के लिए हमारी मुलाकात करवा दो। मैंने रात को भी इस पे बात की, कल भी बात की कि वो कहते फिर अल्लाह के लिए हमारी कमिटमेंट थी, हमारी कमिटमेंट थी। हमने मुज़ाकराती टीम में बैठकर कहा था। आप मुकर तो सकते नहीं ना, क्योंकि वो प्रेस रिलीज के अंदर भी था, आलामिया के अंदर भी था कि ये जाएंगे, मुज़ाकराती टीम जो है वो इमरान खान से मिलेगी। सब ने कहा कि मिलना चाहिए, बिल्कुल पूछना चाहिए। हम भी पूछेंगे नवाज से, हम भी पूछेंगे जरदारी से, पूछना चाहिए, जाना चाहिए। तो अब जनाब पहले गया मामला जो है वो आपके मोहसिन नकवी पर कि मोहसिन नकवी साहब वजारत दाखिला के जिम्मे है, वजारत दाखिला के मातहत है, वजारत दाखिला वालों ने मुलाकात करवानी है। उसके बाद जनाब वो कहा गया, कल रात को भी मैंने जो वीलॉग किया था उसके अंदर भी आपको बताया था कि इरफान सदीकी साहब कह रहे हैं वो असल में मुलाकात इसलिए लेट हो रही है क्योंकि जो स्पीकर अयाज सादिक साहब है ना, वो मुल्क से बाहर है, मुलाकात करवाने का रोल है उनका। तो वो फिर राना सनाउल्लाह मुख्तलिफ टीवी शोज पर, यानी क्या समा न्यूज, क्या जियो न्यूज, उन्होंने कहा कि हाँ वो मुलाकात होनी चाहिए थी, लेट हो गई है। बहरहाल इस तरह की चीजें हो जाती हैं। वो जो मेन रीजन थी ना, मेन जो वजह थी, वो अयाज सादिक मुल्क से बाहर थे ना बेचारे, तो इसलिए मुलाकात, वो आ गए हैं, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, वो बस मुलाकात अब हो जाएगी। अब आप बेफिक्र हो जाए, अब मुलाकात हो जाएगी। अब जनाब स्पीकर साहब मुल्क तशरीफ ले आए और जो उनका बयान आया है, इसके बाद तो डूब कर मर जाना चाहिए। नहीं छोड़ दे, मैंने वीडियो के शुरू में कहा छोड़ दे इस बात को कि कमेटी बनती है, कोई जुडिशल कमीशन बनता है, कोई मुज़ाकरात के अंदर मुतालबात माने जाते हैं या नहीं माने जाते, कहानी तो यहां पे अड़ गई। अब स्पीकर साहब का बयान सुन ले, कहते हैं तहरीक इंसाफ मुज़ाकराती कमेटी की इमरान खान से मुलाकात हुकूमत ने करानी है। मैंने नहीं करानी, हुकूमत ने करानी। हुकूमत ने, राना सनाउल्लाह साहब, इरफान सदीकी साहब,
آپ لوگوں نے کروانی ہے، حکومت نے کرانی ہے، میں نے نہیں کرانی. یعنی یہ سارے تقیہ کر کے بیٹھے ہوئے تھے ایاز صادق پر. ایاز صادق نے کہہ دیا بھائی جان میرے والو انکار ہی سمجھو. انہوں نے کہا میں نے نہیں کرانی، میری ذمہ داری نہیں. مذاکراتی کمیٹیوں کا اجلاس طلب کرنے کے لیے اپوزیشن یا حکومت میں سے کسی نے رابطہ نہیں کیا. انہوں نے واضح کر دیا کہ ایک تو تیسری بیٹھک کے لیے میرے ساتھ کسی نے رابطہ نہیں کیا، اور پھر دوسرے نمبر میں ملاقات بھائی جان میں نے نہیں کروائی. میرا کام تھا آپ کو اکٹھا بٹھانا، یہ سارا کچھ آپ مجھ پہ مت ڈالیں. تو لہٰذا پھر کیا ان مذاکرات سے کیا یعنی کیا نکلنا ہے؟ نکلنا سب کو پتا ہے، سب کو پتا تھا کہ ان مذاکرات سے کچھ نہیں نکلنا. لیکن یہ کتنے بیچارے بے بس ہیں. میں تو کہتا ہوں ان کو چیریٹی دینی چاہیے، ان کو وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ان پر تو اتنے اس قدر رحم آ رہا ہے کہ بیچارے اتنے مظلوم. اچھا پھر مولانا فضل الرحمان بھی آج میدان میں آئے ہیں، اور اس سے پہلے سینٹر کامران مرتضیٰ کا بھی ایک بیان آیا ہے. کہتے ہیں مذاکرات سیاسی کم، غیر سیاسی زیادہ ہے. سیاستدانوں کا صرف چہرہ سامنے ہے، مذاکرات میں کوئی اور یعنی اسٹیبلشمنٹ انوالو ہے. سیاستدان صرف چہرہ دینے کے لیے ٹول نہ بنے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ سیاستدانوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں. اور باقی بات ہے کہ اگر ہوتا تو ایک ملاقات ہی کروا دیتے. لہذا اس سے بہتر یہ ہے کہ ہاتھ کھڑے کر دیں کہ بھائی جان ہم نے کوئی نہیں مذاکرات کرنے، آپ کی مہربانی. یہ یعنی اتنا بے عزت ہونے سے بہتر ہے. پھر مولانا فضل الرحمان نے آج کراچی کے اندر پریس کانفرنس کی. کہتے ہیں پی ٹی آئی نے مذاکرات پر ہمیں اعتماد میں نہیں لیا. ظاہر ہے ان کے مذاکرات ہیں، آپ بھی مذاکرات میں اعتماد میں کہاں لیتے ہیں؟ 26ویں ترمیم ہو جائے، باقی معاملات اس کے بعد آگے پیچھے والے. تو وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے یعنی ہمیں اعتماد میں نہیں لیا. سیاستدانوں پر افسوس ہے کہ سمجھوتے کر لیتے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان از ون آف دیم جو سمجھوتا کر لیتے ہیں. کہتے ہیں میں بیان بازیوں کو ذمہ دار نہیں کہ کون کیا بیان دے رہا ہے. کہا جا رہا ہے معیشت سے متعلق اشارے مل رہے ہیں، صرف معاشی اشاروں سے کام نہیں چلے گا. اور پھر مولانا فضل الرحمان سے پوچھا گیا کہ یہ حکومت بتایا جاتا ہے کہ مدت پوری کرے گی. تو مولانا نے کہا کہ مدت پوری کرنا ایک اور بات ہے، کیا حکومت جائز ہے یا ناجائز ہے یہ ایک دوسری بات ہے. انہوں نے کہا مدت تو ماشاء اللہ والے بھی پوری کر جاتے ہیں، بلکہ وہ ڈبل ٹرپل مدت پوری کر گئے. لہذا مدت پوری کرنا جو ہے وہ مسئلہ نہیں ہے. مدت تو جو ہے وہ ساری ماشاء اللہ والے جو جرنیل ہیں وہ پوری کر گئے. بات یہ کیا وہ جائز تھے یا ناجائز تھے؟ تو لہذا انہوں نے کہا یہ حکومت جائز نہیں ہے، یہ ناجائز حکومت ہے. پھر جو حکومت والے یعنی اب نیا ایک بیانیہ آپ کے سامنے آئے گا کہ وہ اصل میں عمران خان کے جیل سے بیانات ایسے آ جاتے ہیں جس وجہ سے ملاقات نہیں ہوتی، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. حالانکہ رات کو رانا ثناء اللہ صاحب نے کہہ دیا کہ وہ عمران خان بھی وزیر اعظم رہے ہیں، انہیں تو پتہ ہے نا پھر وزیر اعظم کتنا خود مختار ہوتا ہے. نجم سیٹھی کا ایک بیان سنیے. کہتے ہیں عمران خان کبھی بھی خاموش نہیں ہوں گے، کبھی بھی خان خاموش نہیں ہوگا. ان کو لگتا ہے نا کہ مذاکرات کھیل کے خان کو ہم چپ کروا لیں گے، تو ایسا نہیں ہوگا. وہ ٹویٹ کرتے رہیں گے. عمران خان اپنا رویہ جارحانہ ہی رکھیں گے اور مذاکرات بھی جاری رکھیں گے. عرفان صدیقی اور رانا ثناء اللہ لاکھ منتیں کریں کہ ٹویٹ نہ کرو، لیکن عمران خان ان کی ماننے والے نہیں ہیں. یعنی یہ لگے رہیں ترلے کرتے رہے عمران خان کے کہ وہ ٹویٹ نہ کرو، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، تو بہرحال عمران خان باز نہیں آنے والے. پھر جناب آج ایک اور انوکھا واقعہ ہوا ہے. یعنی اس ملک کے اندر ہر روز بتایا جاتا ہے کہ اس میں جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. ملک بھر میں یوٹیوب، فیس بک، ایکس، انسٹاگرام، ٹک ٹاک پر فوری طور پر پابندی عائد کرنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ کے اندر جناب درخواست دائر کر دی گئی ہے. لاہور ہائی کورٹ کے اندر کہ یہ جو ہے وہ بندے نے چینل بنایا ہوا ہے، یہ کیا ہوا ہے، وہ کیا ہوا ہے، مس انفارمیشن اور فتنہ پھیلتا ہے، تو اس لیے پورے ملک کے اندر سے سوشل میڈیا ہی بند کر دیا جائے. اب ذرا تماشا چیک کریں، کیا یعنی دنیا کہاں پہ پہنچ رہی ہے، کیا دنیا کے اندر ہو گیا. اور یہ ابھی وہ پتھر کے زمانے میں ٹکریں مار رہے ہیں. تماشا ایک لگا ہوا ہے. پاکستان زندہ باد.